جس اللہ کا حکم جتنی
اللہ اللہ پہلے جناب اللہ میں بیان کرے ہمیں پہلے جمعہ تو میں سوائے سرے کی دشہرا دے اج فرد صحیح اللہ یا مشکار کر کے وقت صحیح اللہ یا مشکار کر کے وعدہ شکے سا میں باجی تے سر تے جتان دا چی بازی ہے میری ہوں دے تر تے جتان دا چی بازی ہے میری Allah, Allah, de când ne-a
حسن محمد رسول الله حرجه صلى الله عليه وسلم آپ عجوب الزر تو آپ نے پائے گے کچھ نے آتا یا رسول اللہ چاکی کھول گئی ہوتے ہیں بھی نہیں اللہ کے نبی فرمائے نہیں نہیں داکی بھی کھول گئی اس سے اللہ پاک سے حکم داکی ہو اللہ اللہ اس سے اللہ کے حکم حاصل دیئے اے جو حکم مہمان اللہ تعالیٰ تیرو میں نے بھی مہمانی کی توفیق عطا فرمائے
ایک صحابی حضور کی خدمت سے کئی عورت بھی مارا پیغمبر کی خدمت سے حضور کی کتنا صحابی خوش نصیب ہے جن حضور کے چہرے کو دیکھ جائے عورت نے جناب لاہور اللہ کے صحابی ہے ارشار قبیلے نال تعلق رکھن والی بھائی اللہ کے پاک پیغمبر کو را کے کہتی ہے سونیا نبی نے فرمایا جی کی کہنا چاہیے کہ نبی سونیا میرا جڑا خامد ہے وہ بڑے مہمان کھیلنا دے تے میں کلی اور دا پکیلیاں پکیلیاں میں تھک رہی ہوں گل سنی ہوا میں تھک رہی ہوں شکایت کر لگی اپنے خامد جی سونیا بڑا مہمان نواز ہے بڑے بڑے مہمان آ دیں جی میں کرنی وہ بیویاں میں روٹیاں پکا پکا کے سر پکا پکا کے تھک لے دیا اللہ اللہ شکایت لے کے یہ سونیا میرے خاوند نو سمجھاؤ اللہ اللہ کوئی نکرانی رکھ لے وے مالکا کوئی پانی رکھ لے وے جرا میرا ہاتھ بٹاوے میں مانے گرو دین کار نہیں مگر میں کلیاں پکا دیا پکا دیا میں تھک جا دیا سالن تیار اللہ اللہ دو مہمان جا دے پھر میرے ہو را جا دے سونیا جب وہ خالی ہوتے تھے ہو را جا دے میرے خاوند نو سمجھاؤ سونیا جا دے مہمان کب کر دے یا میرے پانی رکھ دے میرا کردہ نکل سن روس پڑھتا رہی ہے جرمن وغیرہ بڑی عادت اتو شادی کر کے اتو بھی لڑکی کسان مطلب خیر بار مسلمان ہو گئی وہ شادی کر کے آئے ملتان کا واقعہ میرا کردہ بھی سچے کا بھائی سچے کا بیٹا ہے مار کا جو ان کو شادی کر کے آئے یہ میں کچھ کیا تھا اللہ اللہ وہ روح کی خود پکا رہی بندہ بھی خود مان میں پوچھتا کہ اللہ کی بندی کیا کر رہا ہے کہ بول کو دیتا ہے نا نوکر کم کر نوکرانے کم میں کہ نہیں شادی کا رواج نوکران کا رواج نہیں اچھا خامن کا کھانے خود تیار کریں گے کپڑے کی خود دھوئیں گے کتنے کی خود کریں گے بندر کی خود دھوئے جائیں مالکا یہ ساری مصیبت مسلمان سے مالکا ایک اللہ معاف فرما بڑے بڑے کوٹے کا مالک طرح طرح کے قرآن کرنے مالکا ہر ایک عورت کا کام ہے کھانا پکا دے خامن کی اچھی تعریف کرے اچھا کھانا پکا کروا دے اللہ اللہ تاکہ خامن خوش کی وجہ لیکن کہے والی کا نہیں مارے مسلمان تک ہر تو خام کر کے بتاؤنے تو خیر میں بیان نہیں کرا صحابی آخر کی جان رسول اللہ میرے خام سب جو جاتے مہمان کب کر دے تیار کیا کرے کوئی میری نکرانی پانی رکھے جیسے میرا ہاتھ بٹا ہو اللہ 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 کے پاک پیغمبر نے جواب فرمایا کہ پرسوں میں آواں گا میں محمد تیرا مہمان بناں گا وہ مری بڑی خوش ہو گئی کون ہے سبحان بڑی خوش ہو گئی یار رسول اللہ نے جناب دا بڑی مسکراوے سے بڑی خوشیاں جو کائنات دا سردار میرے ہتھاں دا کھانا ہی کھا لے گا تے میرا مہمان ہی بنے گا اللہ دے پاک پیغمبر پرسو آ گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے وہ مہینے نے بڑا اچھا کھانا تیار کیتا بڑا بہترین دار کھانا تیار کیتا حضور علیہ السلام نے کھانا نہیں کھادا جدو نبی کھانے کو فارغ ہوئے نا کھانا کھا گیا فارغ ہوئے تو اللہ نے نبی نے اس مائی کو آخیا مائی میں ہوں جا رہا یہ دروازہ طرف کھلا رکھنا کہ دروازے طرف چھان کے دیکھنا ہے دروازے دروازہ پہلا جا دروازہ ہے نا جنگا مرتا وہ ہریلی والا دروازہ ہریلا دروازہ کھلا رکھنا ہے میرے سامنے دیکھ رہے لے بھائی اللہ کے پاک پیغمبر چلے گئے دروازہ ہوتے کھلا رکھ دیتا اللہ اللہ تو دور سے میں دروازہ کھول کر دیکھ لی گئی وہ عورت کہتی ہے انسان یہ صاحب ہے عام عورت نہیں مرتا کہتی میں دیکھا اللہ اللہ میرے دو چار نام بھی نظر آئے چیتا بھی نظر آیا جنگل کے جندے کرتے جانور میرے نظر آئے اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ جدو مہمان آ جائے نا
ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਤੇਰਾ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜ਼ਮੀਰ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਉਸ ਮਾਲੀ ਨੂੰ, ਗੱਲ ਸਮਝ ਵਾਸਤਾ ਅਗਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੂੰ ਮਹਿਮਾਨ ਇੱਦਾਂ ਸਮਝਦੀ ਹੈ, ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਆਵਣ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਕਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਕਰਦੇ ਦੇ, ਕਈ ਮੁਸੀਬਤ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਦੂਰ ਕਰਦੇ ਦੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਖਿਆਲ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਮਹਿਮਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਹੁਣ ਤਾਂ ਲੋਕ ਅੱਲਾਹ ਮਾਫ਼ ਫਰਮਾਵੇ, ਮਹਿਮਾਨ ਤਾਂ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਮਾਲ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮਾਫ਼ ਫਰਮਾਵੇ। ਅੱਗੇ ਲੋਕ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਲੋਕ ਨਾ ਦਫ਼ਤਰ ਕੇ ਨਰਬਾਰਕਾ ਉਲਮਾ ਦੀਆਂ ਦਾਫਤਾਂ, ਸੁਲਹਾ ਦੀਆਂ ਦਾਫਤਾਂ, ਬਜ਼ੁਰਗੇ ਦੀਆਂ ਦਾਫਤਾਂ ਖਾਣਾ ਖਾਵੇ ਹਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ, ਬਲਕਿ ਬੱਚੇ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਨਰਬਾਰਕਾ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਖੁਦ ਤੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਗਏ, ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਤੋਂ ਵਿਜੀ ਪਕਸ਼ੀ ਦਲਾ ਸ਼ਰੀ ਖਾ ਲਵੇ ਤੋ ਮਹਿਮਾਨ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰ ਮਹਿਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਭਲਾ ਭਲਾਈ ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਰਹੀ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਇਹ ਕਰਿਆ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦਾ ਬਣਾਉਣਾ ਮਕਾਨ ਦੇ
Allah frumare, tu și la mea zâna bază. Allah vânda, din pe pabântie în marca, unii care pot sume cu bună de pe Paul Muritu. Păi cu zânii cu politicie, care se au adricat pot să bună, ai vii bună, ne crește Allah, ale să ne stăm la pădări, și apoi să programe, doar pro, Allah să la hipază frumare. Zul la vinta frumare, Allah hipază frumare, în noi politicui, Sirii din pădării care lucra, Daniel a fiat. Care va râde la imbală părmeșterii s-a dat ăla? Că de seara mea veca bară, drogul de înșala. Care râde la care am format, urte din amul la pământ ei mărâne dute, păcăl de căi sari pământ ei mărâca, urte trăpti în mântii ei mărâne dute mărâca. Care râde la noastră mă lucru? Bară părântă de mără cerca hovea, zâri la ori de mărâca. Tarii că-i mătelii fie, nu mă întâmplă-i tihar, apoi jertar de marca, tu vadem de cupăzi, pentru vadem pentru marca, apoi jertar de jertii lumei cu, o de pentru, tu pentru că tu de pentru, să pare care te cui făcători, nevi și de ce e lumei ca asta. Iar ca asta, să pare care te marca, pe cum marca ce era, vădă tu mă asta. E ca o necere, Allah da curana de văzduha, Allah تعالی چہرے بنا قسم بیا تو لے میرے سونے محمد کے چہرے بنا قسم ور دعا ور لیل اذا سجا میرے تیرے سونے مکھ دی قسم تیرے چہرے دی قسم تیرے زلف دی مثلا اج کے مدد میں خدمت کرائے مسجد دی اللہ تبارک و تعالی فضل کے اللہ پر کر فرمائے اللہ دے قابل دیسو اور نیت کر کے انشاءاللہ اللہ پاک سو تشی مارگا بلکہ کئی سے کردہ نبی فرد مدد کی حکمت نہ کرے اللہ ایسے اسباب پیدا کر دے جی کہ وہ پتہ میرے سو دے کر دے اللہ پاک عذاب کر دے جی اس وقت مدد کی حکمت کی تو خیر میرے دوست بندو کو تو بچوں کے سمد آدمی دیہات آدمی جٹ آدمی مدینے طیبہ آئے لگے دے بن مارکا سڑک پکڑیوں نے گلی پکڑیوں نے رستہ پکڑیوں نے اللہ اللہ ایک یار آپ آئے تہینیت واسطے ہیں جس تھا کہ پتہ لگے نا تھوڑا جیا جو نبی علیہ السلام مکے والے پتھر مار کے کٹ چھوڑے ڈر سمجھ نہ پڑتا پتھر مارے تھے نبی نے مار نہ پڑتا مکے والے کٹ چھوڑے اس آ کے تھوڑا دوڑ دے یا تھا تبدیل ہو گیا یہ قتل گیا اچھا گیا اگر چنگا بندہ ہوتا تو مکے والے کو پتھر مار جب نہ کہ لوگ ਇਹੋ ਜਨਾਬ ਦਾ ਗਾਲ ਬੇਤੁਕ ਕਰਵਾ ਸਾਡੇ ਯਾਰ ਸੌ ਯਾਰ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਇਹ ਚੰਗਾ ਬਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਨੂੰ ਮੱਕੇ ਵਾਲੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰਦੇ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਰਸਤੇ ਹੀ ਐਸਾ ਖੜੇ ਆ ਯਾਰ ਕੀ ਰਾਜੇ ਨਾਲ ਹੈ ਚਲੋ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦੇਖੂ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹੂ ਤੇ ਬਾਵੇ ਨਾ ਪੜ੍ਹੂ ਪਰ ਬੜੀਆਂ ਸਾਰੀ ਹਰ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀਆਂ ਚਲੋ ਬਿਹਤਰ ਇਹ ਹਾਜ਼ਰੀ ਮੈਂ ਦੂਰ ਜੋ ਸਬਕ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਕਲਾਸ ਰੋਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਕਰੇ ਇਹ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਿੱਧਾ ਤੇ ਵੀ ਜਾ ਥੋੜਾ ਜਾ ਫੋਟੋ ਫੜਨ ਮਾਰਨ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਛੋੜੀ ਔਰ ਮਾਂ ਪਤਰ ਦੀ ਮਾਂ ਫਰਾ ਇਹ ਚੰਗਾ ਉਹਦਾ ਤੇ ਮੱਕੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪੱਥਰ ਮਾਰ ਦੇ ਫਿਰ ਬਾਰ ਇੱਕ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਜਾਂਦੇ ਮਾਰ ਦਾ ਤੇ ਜਹੂਦ ਲਖ ਮੋਲ ਗਿਆ ਬੜਾ ਮੋਲ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਮੋਲ ਵੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਲ ਸਲਾਮ ਕਿਆ ਨਾਮ ਮਾਰ ਦਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਲ ਸਲਾਮ ਉਹ ਤੌਰਾਤ ਦਾ ਵੀ ਹਾਫਿਜ਼ਾ ਇੰਜੀਲ ਦਾ ਵੀ ਆਪੇ ਰਾਜੀ ਮਾਤ ਕੇ ਜੀ ਕੋਲ ਮਦਲਾ ਮਾਰਕਾ ਉਹ ਯਹੂਦੇ ਦਾ ਬੜਾ ਆਲਮ ਤੇ ਬੜਾ ਕੋਫ ਮਾਰਕਾ ਉਹ ਆਦੇ ਮੈਂ ਉਸ ਪਾਰ ਹੋ ਕੇ ਗਾਂਧੀਆ ਤਾਰ ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮਕਾਨ ਦੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਰੀ ਜੀ ਦੇ ਸੁਰੇ ਦੇ ਇੱਕ ਆਹੀ ਹੋ ਜਾ ਚੱਲਣ ਮੇਰੀ ਸਰ ਦੇ ਵੀ ਇੱਕ ਆਹੀ ਪਹੁੰਚਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਆ ਰਹੇ ਯਾਰ ਬੜੇ ਸੁਰੂ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਆਪੇ ਜੇ ਵੀਡੀਓ ਚ ਦੇਖੋ ਵਾਕੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਕੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਸੁਰਾ ਦੇ ਸਲਾਮ ਤੁਮ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ چلو کلما پڑھی نہ پڑھی کوئی حل نہیں چلو تو یہودی مولوی حل پڑھی لیکن چلو نبی کے چہرے نو دیکھتا جن دل دل اختیار پیدا کیا ان کی حالت کی گل سن کے پھر اگر بولو تو چلے گئے پڑھنے کے چلے گئے مر گا میں کیا کیوں بلا میں بلا تو نہ سمجھا کہ کیویں نامنیا مدینے والے کی عادت ہے مر گا ਉਹਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਹੋਲੀ ਕਈ ਕਈ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਉਹ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ
نبی علیہ السلام فرمائے ادھر مقام غریب دا خیال کیتا کرو اگر عورت بے وائیں اونے سر دا برکا کہنی برکا نہیں کیتا کرو اللہ اللہ شدی بچے نو دا خیال کیتا کرو اونے کو کپڑے دینو تے احسان نہ کیتا کرو بابا احسان نہ کیتا کرو اللہ دے نبی فرمائے جوت ولا تمنن سخی پر لیکن تے احسان نہ کیتا کرو احسان کیتا لو حدیث صلی اللہ علیہ وسلم جے کچھ دیو کے شان نظر آئیو مولوی پوچھنا بلا پنج روپے دے کے شان نظر آئیو ہزار روپے دے کے شان نظر آئیو کئی یتیم مسکین روپے قبول لے کے احسان نظر آئیو اللہ فرمائے دے والے ایویں سمجھی جیویں کتا چھند کر کے کھا لیتا ایویں سمجھی اے کوئی دا چھڈ دے دا کھمدی مارتا اگر مقام ٹوٹا جملہ عبداللہ بن سلام فرمائے دے صحیح فرمائے ادھے مقام تے تیجا جملہ نبی صحیح فرمائے وَسَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِعَام دنیا سُتی پئی ہوئے تو رات اٹھی کہ اللہ کی عبادت کرو دل نظر دیکھ لو یا بیت اللہ شریف دیکھو یا مدینے پاک حرم دیکھو یا ول یہ کو قریب سے بندہ بندہ ہے بندہ کھولا کھولا سبحان سنتے پھر لے کے اندرا برات کو رہ دن والے اٹھے کے تا حد تک نماز کھڑے پڑھ دن اللہ اللہ جے کرے پڑھی بھی کہنی ہے جے پہنچ کے مر گا تو وہ بھی پردا کرے تیسرا جملہ نبی سی پرمد و سلو دل لے لے ورنہ دنیا آقا مدری کریم سینا دیئے کام چا کروں سلام دی بلوں غریب کو کھانا کھاؤں کہ رات کو تحجہ کی نماز پڑھوں آقا کیا دل سی کیا انعام دل سی اللہ دے پاک پیغمبر فرمائے تد خل الجنت بے سلام بہشت درابلا سلام کی نال داخل کی بس بھی دعا کرے نا اللہ تبارک و تعالی بڑا سدا پہنا میرا قبول فرماوے اللہ